मेरा साइन ठीक ठाक सी, काम करने जा रहा था। रावे यकदम एक्सीडेंट होया इस मोटरसाइकिल ना। पहले अगे चोट लग गई सिर ते, फिर बाद च मैं मगर सड़े डिगा। राम मगर से चोट लगी है। असी पहले बुंगाई हाथ लै गए इलाज कराने लगे। उन्हें कहा कि इन्हू पाक पतन लै जाओ, साढ़े को सही नहीं होंदा। असं पाक पतन लै गए, उन्हें कहा कि इन्हू साहिवाल लै जाओ, साढ़े को इलाज नहीं है, साढ़े को पैसे नहीं आ। असं भैया भरावान की इमदाद लै गए उन्हें साहिवाल। उन्हें सानू आखा कि इन्हू लाहौर लै जाओ गुरकी अस्पताल। उन्हें सानू एक दवाई दी, लेकिन उस ना फरोक नहीं है, साढ़े को नहीं पैसे कि असी इन्हें इलाज करा सकी। मेरे सात बच्चे ने, चार बेटियां, त्रै बेटे, एक उन्होंने वालदा साहब उन्होंने मोहरे का मसला है, वह भी अपना इलाज नहीं करा सकती। यही साढ़ा सारे का सिर भरा है, यही साढ़ा सारे का काम कर सकता है। असी गरीब घर है, निके निके साढ़े बच्चे ने, कोई साढ़ा वसैल नहीं है इस तू बगैर। اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي للرشاد اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي وصار الدمع يجري يا إلهي خذ بقلبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. کرو مہربانی تم اہل زمین پر، خدا مہرباں ہوگا عرش بریم پر. آج سبیل فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم سے ضلع ساہیوال کے اندر چمن علی کے گھر میں ہم موجود ہیں. کچھ عرصہ قبل آپ سے ہم نے اس غریب خاندان کی ملاقات کروائی تھی. اس وقت جب ہم اس گھر کے اندر آئے تھے تو اس گھر کے اندر دکھوں کا بسیرا تھا، بچوں کی آنکھوں میں آنسو تھے اور اس گھر کی خواتین کے چہرے پہ اداسی تھی. آج جب میں یہاں پہ آیا، چمن علی سے جب میری ملاقات ہوئی، تو یقین کیجئے پہلی نظر میں تو میں پہچان ہی نہیں سکا کہ یہ وہی شخص ہے جو کچھ عرصہ قبل چارپائی پہ لیٹا تھا اور اپنی مرضی سے کچھ کر نہیں سکتا تھا، لیکن آج وہ خود اپنے پاؤں پہ چل کے میرے سے ملاقات کرنے کے لیے آئے. ابھی ان کی فیملی آپ کی ملاقات بھی کروائیں گے اور آپ خود ان کی زبان سے سنیں گے کہ آپ کے دیے ہوئے تیاز سے اللہ تعالیٰ نے ان کے گھر کی خوشیوں کو کس طرح لوٹایا ہے. یہ وہ چمن علی ہے جو کچھ عرصہ قبل چارپائی کے اوپر موجود تھا، اس گھر کا واحد کفیل، اس گھر کے مستقبل کا واحد سہارا، واحد امید، اپنے بچوں کے مستقبل کا ذمہ دار، اس گھر کی خواتین کی عزت کا محافظ. یہ واحد وہ شخص ہے کہ جس نے اس گھر کو سنبھالنا ہے، لیکن ایک حادثے کی وجہ سے چارپائی پہ آ گیا اور یہ گھر دو وقت کی روٹی کو بھی ترسنے لگا، لیکن الحمدللہ سبیل فاؤنڈیشن ان کی آواز بن کے آپ تک پہنچا اور پھر آپ نے ہماری آواز پہ لبیک کہا، ہماری مدد کی، ہمارے قدم سے قدم ملایا، اور آپ کے قدم ملانے کی وجہ سے آج دیکھیں کہ یہ شخص اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا ہے، بالکل صحیح سلامت، اپنی مرضی سے چل پھر سکتا ہے، محنت مزدوری دوبارہ کر سکتا ہے، یہ محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کو کھلا سکتا ہے، پلا سکتا ہے. اب یہ ساری زندگی انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو کسی کا محتاج نہیں ہوگا. یہ سب کچھ ممکن ہوا صرف آپ کے دیے ہوئے عطیات کی وجہ سے. جی ناظرین کرام، چمن علی کا خاندان ہمارے ساتھ موجود ہے. کچھ عرصہ قبل جو ہم نے آپ کو دکھایا تھا تو یہی بچے تھے، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے جو رو رو کے آپ سے فریاد کر رہے تھے. آج الحمدللہ جب ان کے گھر میں ان سے ملاقات ہوئی تو انہی بچوں کے
چہروں پہ خوشی کے آثار ہیں اور اپنے والد کے ساتھ یہ بچے خوش نظر آ رہے ہیں. اس گھر کا واحد کفیل, ان کی امیدوں کا واحد مرکز جو چارپائی پہ تھا آج اپنے پاؤں پہ کھڑا ہے, چل سکتا ہے, محنت مزدوری کرنے کے قابل ہے اور ان بچوں کی مستقبل کا سہارا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم سب دوستوں کو جو سبیل فاؤنڈیشن میں شامل ہیں, ان لوگوں کو جو تعاون کر رہے ہیں ان لوگوں کو, اور ہم بہت خوشگوار ہیں ان دوستوں سے, سبیل فاؤنڈیشن والوں سے کہ ہماری انہوں نے ہر مہینے ایک تو راشن دیا اور ہمارا علاج بھی کرا اور ہمیں ہر بار لاہور میں لے جا کر چیک اپ کرایا اور میرے بچوں کا بھی سہارا بنے. ہماری آج سے یہی گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ ان لوگوں کو ہمیشہ طرح اسی طرح ہر آدمی کو ہر پریشانی کو آپ حل کرتے رہیں, کہ اللہ تعالیٰ آپ کو زیادہ سے زیادہ توفیق عطا فرمائے. اور میں کچھ عرصہ پہلے جب میں گرا تھا تو مجھے امید بھی نہیں تھی کہ میں اپنے پاؤں پہ چل کر کھڑا ہوں گا, لیکن جب سبیل فاؤنڈیشن والے آئے تو مجھے میری ایک امید کی کرن جاگ اٹھی کہ یہ آئے ہیں اور انشاءاللہ میرا سہارا بنیں گے. اور اسی سہارے کے ساتھ ہی میں اب چلتا پھرتا ہوں اور اپنے بچوں کے ساتھ کھیلتا بھی ہوں. اپنی اس وقت بہت میں زیادہ خوش ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب بہن بھائیوں کو السلام علیکم. میرے میاں کا جس نے علاج کروایا ہے اللہ تعالیٰ تانوں زیادہ تو زیادہ دے وے, اللہ تعالیٰ اتنی توفیق دے وے جڑا بیمار ہوئے یا مزدور ہوئے جڑا چل نہ سکے انہاں دی تسی امداد کردے رہنا. علاج کروایا نے, ہر مہینے راشن پانی دیندے رہن اور میرے بچیاں کو خوش رکھا ہے. اس ٹائم میرا میاں بھی بڑا خوش ہے کیونکہ اپنے ہتھاں پیراں تے چل سکدا ہے. اللہ تانوں زیادہ تو زیادہ دے وے, اللہ تانوں اتنی دے وے کہ ہر مسلمان بہن بھائی امداد کردے رہن. جی ناظرین کرام, ہر مہینے چمن علی اور اس کے اہل خانہ کو باقاعدگی کے ساتھ راشن فراہم کیا جا رہا ہے. اسی سلسلے کی ایک کڑی آج بھی ہم اس راشن کے ساتھ یہاں پہ موجود ہیں. آج اس مہینہ کا راشن چمن علی اور اس کے اہل خانہ کو دیا گیا ہے, جس میں گھی, مختلف قسم کی دالیں, آٹا, چینی, دودھ اور دیگر بنیادی ضروریات جو ایک گھر کے اندر کچن کی ضروریات ہوتی ہیں ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں, اس مہینے کا راشن بھی چمن علی کو فراہم کیا گیا ہے. اور یہ سب ممکن ہوا صرف اور صرف آپ کے دیے ہوئے عطیات سے. آپ کے ڈونیشنز ہم تک پہنچتی رہیں گی تو ان جیسے اور بہت سے خاندان کے جو دو وقت کی روٹی کو بھی ترستے ہیں, سبیل فاؤنڈیشن ان تک ہر مہینے یہ راشن فراہم کرتی رہے گی. تو آئیے آگے بڑھیے, اپنے عطیات ہم تک پہنچاتے رہیے. آپ کی مدد سے سبیل فاؤنڈیشن دنیا بھر کے غریب خاندانوں کی مدد کر رہی ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے, آگے بڑھیے, ہمارے ساتھ تعاون کیجیے. اللہ تعالیٰ آپ کو دین و دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے.